बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। व्यूअर्स, आज मैं हूँ पुर्तगाल लिस्बन की मस्जिद गौसिया दारुल उलूम में। यहाँ पर आज मौलाना इमरान अतारी साहब बयान फरमाएंगे और उनका यूरोप का एक टूर है, पूरे यूरोप का, शेंजन का। और पहले 4 जून को वो इटली में थे, उसके बाद स्पेन में, और अब पुर्तगाल तशरीफ़ लेके आ रहे हैं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं अहमर इजाज़ अतारी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। ये पुर्तगाल में दावत इस्लामी के मालियात को देखते हैं। इनसे पूछते हैं कि मौलाना इमरान अतारी साहब का क्या स्केड्यूल है। जी अहमर अतारी साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी अहमर अतारी साहब, मुझे ज़रा बताइएगा कि मौलाना इमरान अतारी साहब का स्केड्यूल क्या है यूरोप का। पहले कहाँ उन्होंने बयान फरमाया है और अभी इसके बाद कहाँ जाएंगे? ठीक है। इमरान अतारी साहब ने यूरोप में जर्मनी, हॉलैंड वगैरह में जो है वो इज्तिमात किए हैं, और अभी लास्टली जो थे वो यूके में थे। फिर यूके के बाद जो है वो स्पेन, और स्पेन के बाद अब यहाँ पर पोर्चुगल आए। पोर्चुगल से अब आगे इंशाल्लाह फ्रांस, फिर वहाँ से ग्रीस, और फिर यूरोप का उनका टूर कंप्लीट हो जाएगा। फिर वो इटली सफ़र करेंगे माशाल्लाह। अच्छा, थोड़ा सा हमें बताइएगा कि दावत इस्लामी का नेटवर्क पुर्तगाल में लिस्बन के अलावा और भी सिटीज़ में है? जी, दावत इस्लामी अल्हम्दुलिल्लाह पुर्तगाल में जो है वो पूरे कंट्री में काम कर रही है। और लेकिन हमारा जो मरकज़ है, सेंटर है, वो लिस्बन ही है, और हमारा कॉन्टैक्ट सेंटर भी यहीं पर है, लिस्बन सेंटर। लेकिन ये है कि पोर्तो, अवेरो, संतरें, यहाँ पर जो है हमारे इज्तिमात वगैरह होते रहते हैं और हमारे विज़िट्स भी होते रहते हैं माशाल्लाह। लिस्बन में और भी है मसाजिद, लिस्बन कैपिटल के अंदर? जी, लिस्बन कैपिटल में गौसिया मस्जिद है, इसके अलावा लारेंजेरो में कादरिया मस्जिद है। ये 2 मसाजिद अभी यहाँ पर हैं जहाँ पर हमारे इज्तिमात हो रहे हैं माशाल्लाह। आपका हेड क्वार्टर लिस्बन में ये मस्जिद है या कोई और मस्जिद है? हमारा अपना जो है फैज़ान मदीना का मरकज़ भी है ओडीवेलस में ही, और हमारे इज्तिमात वगैरह यहाँ ओडीवेलस मस्जिद में होते हैं, जो दारुल उलूम गौसिया मस्जिद है माशाल्लाह। अच्छा, ये बताइएगा कि अगर हमारे व्यूअर्स आपको देख रहे हैं, कोई फ़ंडिंग करना चाहे यूरोप में, तो आपसे कैसे कांटेक्ट कर सकता है? दावत इस्लामी अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में काम कर रही है, और ऑलमोस्ट 200+ कंट्रीज़ में जो है दावत इस्लामी काम कर रही है। और दावत इस्लामी की डोनेशंस के लिए जो है मुख्तलिफ जो है वो तरीके से आप कर सकते हैं, ऑनलाइन भी कर सकते हैं, और मुख्तलिफ बैंकिंग चैनल्स भी हैं। अगर आप पर्टिकुलरली पोर्चुगल में करना चाहते हैं तो यहाँ पर जो हमारे निगरान काबीना अहमद रज़ा अत्तारी, आप उनसे रब्ता कर सकते हैं। उनके कॉन्टैक्ट्स वगैरह फेसबुक पे हमारा पेज है दावत इस्लामी पोर्चुगल, उसके ज़रिए आप रब्ता कर सकते हैं। और फिर आप अगर फंडिंग करना, डोनेशंस वगैरह देना चाहें तो आप वहाँ पर दे सकते हैं, जैसे ज़कात होते हैं, सदक़ात, खैरात होते हैं। इसके अलावा दावत इस्लामी जो है, जो एक्चुअली डोनेशंस वगैरह लेती है, दावत इस्लामी का सिर्फ काम जो है वो मसाजिद में या मदारिस में नहीं है। दावत इस्लामी जो है एक ऑर्गेनाइजेशन है जो इंटरनेशनली काम कर रही है, और इसमें जो है हमारे मुख्तलिफ़ काम हैं। जैसे हमारा डिपार्टमेंट है FGRF, उसमें जो है हमारे यहाँ जब मैयत वगैरह हो जाती है, जो उनको भी गस्ल देना है, उसका पूरा एक डिपार्टमेंट है हमारा। इसके अलावा हमारा जो है मसाजिद में जैसे ये इज्तिमात का सिलसिला है। इसके अलावा हमारे मदनी काफ़िला सफ़र करते हैं मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ में, हम जाके वहाँ पर जो है वो तरग़ीब देते हैं। और अभी जैसे आपने रिसेंटली सुना होगा, पाकिस्तान में चौलिस्तान में पानी की किल्लत हुई है, तो वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह जब तक चौलिस्तान की न्यूज़ आई थी, उस वक्त तक दावत इस्लामी के 500 कंटेनर्स वर ऑलरेडी देयर। वो वहाँ पर पहुँच गए थे, और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर जो है सिर्फ कंटेनर्स नहीं पहुँचाए, पानी के टैंकर्स नहीं पहुँचाए, वहाँ पर जो है वो प्लांट्स लगाएं बाकायदा, क्योंकि वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का आपको पता है प्रॉब्लम है। तो वहाँ पर जो है वो सोलर सिस्टम के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की गई है। फिर वहाँ पर वेल लगाए गए हैं ताकि वहाँ पर कंटिन्यू वाटर सप्लाई हो। और जब हमने वहाँ पर जो ज़ाहिर सी बात है जो इंसान लोग वहाँ पर हैं उनके लिए करने के बाद, जो जानवर वहाँ पर हैं, क्योंकि वो मवेशी जो हैं उनका भी जो है वो काफ़ी डेथ हो रही थी पानी की किल्लत की वजह से, तो हमने उनके लिए भी जो है पानी सप्लाई किया दावत इस्लामी ने, अल्हम्दुलिल्लाह। तो और दावत इस्लामी की जो सबसे अहम बात है वो ये भी है कि एवरेज पर डे 2 मसाजिद जो है, मसाजिद या मदरसा, एवरेज पर डे तामीर दावत इस्लामी करती है अल्हम्दुलिल्लाह। पूरी दुनिया में कहीं ना कहीं 2 मसाजिद तामीर हो रही होती हैं एवरेज पर डे के हिसाब से। तो ऑलमोस्ट 350+ मसाजिद जो है साल में हम तामीर करते हैं, और सिर्फ तामीर नहीं करते, उनको बाकायदा आबाद करने का भी सिलसिला दावत इस्लामी का है। फिर जो है वो हमारे उलमा की एक, हम कहते हैं कि हमारे पास प्रोडक्शन फैक्ट्री है, जो हमारे तालिब इल्म दीन की तालीम हासिल करके
फ़िक़्ह کی تعلیم حاصل کر کے، احادیث کی تعلیم حاصل کر کے وہ جب نکلتے ہیں پوری دنیا میں مختلف جگہ، تو وہاں پر بھی جو ہے وہ طلباء کو علم دیتے ہیں، اور جیسے ہمارے مدنی قافلے ہیں اس کے تھرو بھی ہم لوگ جو ہے وہ علم دین وہاں پر جو ہے وہ پھیلاتے ہیں، جس سے جو ہے وہ ایک ہم نے پروڈکشن فیکٹری بنائی ہوئی ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ علم دین حاصل کریں، زیادہ سے زیادہ لوگ اس کے قریب آئیں۔ ماشاء اللہ، بہت اچھے طریقے سے آپ نے بریف کیا۔ اس میں جو سب سے اچھی بات مجھے یہاں پر لگی کہ جب یہاں پر کسی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو باڈی کو یہاں سے لے کے جانا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ اس میں آپ فرما رہے ہیں کہ دعوت اسلامی اس میں سپورٹ کرتی ہے فائنینشلی بھی، اور گورنمنٹ کے معاملات میں بھی یقیناً سپورٹ کرتی ہوگی۔ ابھی یہاں پہ پورچوگل میں FGRF اسٹارٹ نہیں ہوا ہے، ہمارا UK میں اسٹارٹ ہو گیا، اسپین میں آلریڈی اسٹارٹ ہو گیا، یہاں پر اب ہم نے اس کو جو ہے وہ اسٹارٹ کرنا ہے۔ تو ابھی ہمارا جو ہے وہ گورنمنٹ کے ساتھ سارے ڈاکومنٹیشن وغیرہ پروسیس میں ہے، تو انشاءاللہ جیسے ہی وہ ہمارا کلیئر ہو جاتا ہے تو یہاں پہ بھی اسٹارٹ ہو جائے گا۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ اور دوسرا آپ فرما رہے ہیں کہ ہر روز 2 مساجد دنیا میں کہیں نہ کہیں سے ایوریج جو ہے نا وہ کہیں نہ کہیں اس کی کنسٹرکشن ہو رہی ہے۔ یہ بہت بڑا کام ہے جو کہ دعوت اسلامی سر انجام دے رہی ہے، اور فنڈنگ کے حوالے سے میرے خیال میں ویورز اگر ویب سائٹ بھی دیکھیں تو وہاں پر بھی ڈیٹیلز مل سکتی ہیں۔ وہاں پہ بھی ڈیٹیل مل سکتی ہے۔ دعوت اسلامی کی ویب سائٹ ہے جو ایک ورلڈ وائڈ ویب سائٹ ہے، dawatIslami.org، اور اس کے تھرو آپ کنٹری وائز دیکھ سکتے ہیں۔ دعوت اسلامی کا فیس بک کا پیج ہے، اس کے تھرو بھی دیکھ سکتے ہیں، آپ کو ساری انفارمیشن انشاءاللہ وہاں سے مل جائے گی۔ ماشاء اللہ، بہت بہت شکریہ احمر اطاری صاحب، آپ نے بڑے اچھے طریقے سے بریف کیا، اور انشاءاللہ آج سنیں گے بیان ہم اپنا مولانا عمران اطاری صاحب کا، تو انشاءاللہ لوگ بڑے پرجوش ہیں۔ جی، میں ایک میسیج دینا چاہوں گا تمام ویورز کو کہ مدنی چینل ضرور دیکھیں، کوشش کریں کہ دن میں جو ہے وہ 1 گھنٹہ 12 منٹ کی ہم لوگ ترغیب دیتے ہیں کہ وہ دیکھیں، کیونکہ مدنی چینل وہ واحد چینل ہے جس کے اوپر کوئی نامحرم عورت نہیں آتی ہے، کوئی ایڈورٹیزمنٹ نہیں ہے، کوئی میوزک نہیں ہے۔ جس وقت بھی آپ مدنی چینل دیکھنے بیٹھیں گے، فار ایگزامپل آپ 15 منٹس دیکھتے ہیں تو آپ یا تو کوئی نہ کوئی حدیث سن رہے ہوں گے، یا کوئی کہیں نہ کہیں سے قرآن پاک کی ترجمہ تفسیر بتائی جا رہی ہوگی، یا کوئی سنت اور آداب سکھائے جا رہے ہوں گے۔ میں تمام ویور سے ریکویسٹ کروں گا کہ کوشش کریں کہ شروع میں اگر آپ 1 گھنٹہ 12 منٹ نہیں دیکھ سکتے تو 10-15 منٹ لیکن اس کو دیکھنا شروع کریں، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ایکچولی دعوت اسلامی کر کیا رہی ہے۔ ماشاء اللہ جی، بہت بہت شکریہ آپ کا ٹائم دینے کا، اور لوگ بہت پرجوش ہیں مولانا عمران اطاری صاحب کے بیان سننے کے لیے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ نیت خیر من عمل، مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے۔ تو میں بھی نیت کر لیتا ہوں کہ انشاءاللہ اللہ پاک کی رضا حاصل کرنے اور ثواب کمانے کی نیت سے میں تلاوت قرآن پاک کروں گا انشاءاللہ۔ آپ تمام اسلام بھائی نیت فرما لیں کہ انشاءاللہ عز و جل ہم سب اللہ پاک کی رضا حاصل کرنے اور ثواب کمانے کی نیت سے اس محفل پاک میں اول تا آ کر شرکت کریں گے انشاءاللہ عز و جل۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم، صدق الله العظيم۔ صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم۔ جزاک اللہ۔ ایک مرتبہ پھر میں آپ سے گزارش کروں گا، کیونکہ
مجھے آپ کی جتنا پتہ ہے، تو ہمارے جو مہمان آ رہے ہیں نا، تو ہم نے کوشش کرنی ہے کہ ان کو دکھانا ہے کہ الحمدللہ پرتگال میں رہنے والے جو لوگ ہیں وہ اپنے مہمان کی عزت کرنا بھی جانتے ہیں، ان کو رسپیکٹ دینا بھی جانتے ہیں۔ ایک ہی گزارش ہے، جو ہی وہ آنے والے ہیں تو آپ نے درمیان سے راستہ بالکل چھوڑ دینا ہے اور آپ نے ملاقات کرنے کی کوشش نہیں کرنی ہے۔ انشاءاللہ محفل پاک کے بعد باقاعدہ آپ سے ملاقات رہے گی۔ تیرے قدموں میں جو ہے غیر کم کیا دیکھیں، آقا تیرے قدموں میں جو ہے غیر کم کیا دیکھیں، کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا، تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر بھی نہ ڈال، جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا، پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ خلق سے اولیاء سے رسول، سب رسولوں سے اعلیٰ نبی، سب رسولوں سے اعلیٰ نبی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نگران شورا کی آمد، نگران شورا کی آمد، پیارے نگران شورا کی آمد، ہمارے پیارے نگران شورا کی آمد۔ لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله۔ حضرت سیدنا ابراہیم ابو ابراہیم یمانی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، ایک مرتبہ ہم چند ساتھی حضرت سیدنا ابراہیم بن ادہم علیہ رحمت اللہ اکرم کے ساتھ سمندر کے قریب ایک مقام پر تھے۔ ہم سمندر کے کنارے چل رہے تھے، راستے میں ایک پہاڑ آیا، وہاں ہم نے کچھ دیر ہم رک گئے،
پھر سفر شروع ہوا. راستے میں ایک جنگل آیا. اس میں بہت سارے خشک درخت تھے, خشک جھاڑیاں تھیں. شام کا وقت قریب تھا, سردی بھی تھی. ہم نے حضرت سیدنا ابراہیم بن ادھم رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے اس کی حضور آپ مناسب سمجھے تو آج رات ہم ساحل سمندر پہ گزار لیتے ہیں. یہاں جنگل میں خوش لکڑیاں ہیں, اسے لے کر آگ لگا کر سردی سے بچنے کا کچھ ہمارا اہتمام و انتظام بھی کر لیں گے. آپ نے فرمایا جیسے تمہاری مرضی, یہیں رک جاتے ہیں. پھر سب وہیں رک گئے. آگ جلائی اور گرمی تھوڑی لینی شروع کی اور سردی سے بچنے کا کچھ سامان کیا. جیسی آگ جلائے تو وہ آگ بھی اچھی خاصی جلی, چنگاریاں ہو رہی اور یہ سب. تو انہوں نے کہا کاش کہ ہمارے پاس گوشت وغیرہ ہوتا تو اسے پکا کر کھانے کا انتظام بھی کر لیتے. آگ ایسی پکی ہے, آگ ایسی بنی کہ یہ پک جاتا کھانا اس پر. حضرت سیدنا ابراہیم بن ادھم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ اللہ پاک اس بات پر قادر ہے کہ تمہیں جنگل میں بھی تازہ گوشت عطا فرما دے. ابھی آپ یہ بات فرما ہی رہے تھے کہ اچانک ایک طرف سے شیر نظر آیا, اور وہ شیر ایک انتہائی وہ صحت مند تازہ جاندار ہرن کے پیچھے بھاگ رہا تھا. اب ہرن کا رخ ہماری طرف تھا. جب ہرن ہم سے کچھ فاصلے پر رہ گئے تو شیر نے اس پر چھلانگ لگائی اور ہرن کو گردن سے اس نے پکڑ لیا اور شدید حملہ کیا. شیر نے کبھی ہرن کو کھا جائے گا. یہ دیکھ کر حضرت ابراہیم بن ادھم اٹھے اور اس ہرن کی طرف لپکے. آپ ہرن کی طرف بھاگے تو آپ کو آتا دیکھ کر شیر جو تھا وہ ہرن کو چھوڑ کر بھاگ گیا. آپ نے فرمایا یہ رزق اللہ پاک نے ہمارے لیے بھیجا ہے. چنانچہ ہم نے ہرن کو ذبح کیا, اس کا گوشت کو بھونا, کھاتے رہے. شیر سامنے بیٹھ کر ہمیں دیکھتا رہا. یہ جو آپ نے ابھی حکایت سنی پیارے اسلامی بھائیوں, اس حکایت میں ہمیں یہ بات سمجھائی جا رہی ہے کہ اللہ کس کو کہاں سے رزق عطا فرما دے یہ ہم نہیں جانتے, مگر رزق اللہ کی طرف سے آتا ہے. اللہ رزق دینے والا ہے. ہرن ہرن کا گوشت بڑا لذیذ ہوتا ہے. کباب آہو آپ نے سنا ہوگا. آہو کہتے ہیں ہرن کو. اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں کباب آہو میں بھی نہ پایا مزہ جو دل کے کباب میں ہے. یعنی یہاں اعلیٰ حضرت کی مراد یہ ہے کہ ہرن کے کباب, ہرن کا گوشت بڑا لذیذ ہوتا ہے. آپ فرماتے ہرن کے گوشت کی کباب میں بھی وہ لذت نہیں ہے جو عشق رسول میں جب دل جل کے کباب بنتا ہے نا, اس کی لذت ہی کچھ ہے. کباب آہو میں بھی نہ پایا مزہ جو دل کے کباب میں ہے. یعنی دل عشق رسول میں جل کر جب کباب بن جائے تو اس جلے دل کی جو لذت ہوتی ہے, اس کا جو ذوق, اس کا شوق اور اس کی جو بات ہوتی ہے وہ کچھ ہو رہی ہوتی ہے. خیر, بات ہم کر رہے ہیں رزق کے تعلق سے. تو رزق یہ اللہ پاک عطا فرماتا ہے, اللہ رزاق ہے. اب دیکھیں جنگل میں انہوں نے صرف تمنا کی کہ کاش ہمارے پاس کوئی گوشت ہوتا تو پکا کر کھا لیتے. آپ نے فرمایا کہ اللہ قادر ہے جنگل میں بھی تمہیں گوشت دے دے. اور گوشت دیا کس کے ذریعے؟ شیر کے ذریعے. شیر تو ہرن کو کھا جاتا ہے, مگر اللہ پاک کی طرف سے ایک رزق آیا, انہوں نے جا کر ذبح کیا. شیر دور بیٹھ کر دیکھ رہا ہے یہ اللہ کے بندے اللہ کے دیے ہوئے رزق سے کھا رہے ہیں.
بات ہے میرے پیارے اسلام بھائی اور رب پر بھروسہ کرنے کی. بندہ اپنے رب پر بھروسہ کرے کہ اللہ پاک یہ رزق دینے والا ہے. وہ رب کریم ہمارا پیارا مولا قرآن پاک میں فرماتا ہے, یہ 12واں پارہ جو ہے پارہ 12 یہ شروع ہی اس آیت سے ہوتا ہے. وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها. ترجمہ کنز ایمان, اور زمین پر چلنے والا کوئی ایسا نہیں جس کا رزق اللہ کے ذمہ کرم پر نہ ہو. مفسر شہیر حکیم الامت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تفسیر نور العرفان میں فرماتے زمین پر چلنے والے کا اس لیے ذکر فرمایا کہ ہم کو انہی کا مشاہدہ, یعنی ہم انہی کو دیکھ پاتے جو زمین پر چل رہے ہیں, ورنہ جنات وغیرہ کو بھی رب ہی کی طرف سے روزی دی جاتی ہے. اس کی رزاقیت یعنی اللہ تعالیٰ کا جو رزق دینا ہے اس کی رزاقیت صرف حیوانوں پر منحصر نہیں, پھر جو جس روزی کے لائق ہے اس کو وہی ملتی ہے. بچے کو ماں کے پیٹ میں اور قسم کی روزی ملتی ہے, اور پیدائش کے بعد دانت نکلنے سے پہلے اور طرح کی, بڑے ہو کر اور طرح کی. یہ بھی اللہ کی تقسیم دیکھیے, اللہ تعالیٰ سب کو اس کے حساب سے روزی دیتا ہے. سمندر کی مچھلیاں بڑی مچھلیاں چھوٹی مچھلیاں کھاتی ہیں, ان کو وہاں روزی مل رہی ہے. کتا کچھ اور کھاتا ہے اس کو وہاں مل رہا ہے, انسان کچھ اور کھاتا ہے اس کو اس کا حساب سے مل رہا ہے. بکری گھاس کھاتی ہے اس کو گھاس مل رہا ہے, شیر کچھ اور کھاتا ہے اس کو اس کے حساب سے مل رہا ہے. لیکن ہر ایک کو, کوئی چوٹیاں کچھ اور کھاتی ہیں, ہر ایک جاندار کا رزق بھی جدا جدا ہے, اور اللہ پاک سب کو اپنی رحمت سے رزق عطا فرما رہا ہے. تو ہمیں اپنے رب تبارک و تعالیٰ سے رزق کے تعلق سے بالخصوص, کیونکہ یہاں پر زیادہ بندہ وہ بے چین ہو جاتا ہے اور پھر ناجائز آمدنی اختیار کرتا ہے, حرام آمدنی اختیار کرتا ہے, ناجائز ذریعے اختیار کرتا ہے. اس کو اپنے رب پر بھروسہ کرنا چاہیے اور حرام روزی کی طرف نہیں جانا چاہیے, حلال روزی ہی کی طرف اس کو رہنا چاہیے. حلال روزی کے بارے میں رسول پاک صاحب الاولاق صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے زیادہ پاکیزہ کھانا وہ ہے جو اپنے کمائی سے کھاؤ. ایک اور حدیث ہے, بے شک اللہ تعالیٰ مسلمان پیشہ ور کو دوست رکھتا ہے, یعنی جو پیشہ اختیار کرتا ہے, پروفیشن جو اختیار کرتا ہے, اللہ پاک اس کو دوست رکھتا ہے. جسے مزدوری سے تھک کر, یہ تیسری حدیث سنا رہا, جسے مزدوری سے تھک کر شام آئے, یعنی وہ شام ہو جائے اور وہ مزدوری کرتے کرتے تھک جائے, اس کی وہ شام شام مغفرت ہو. یعنی یہ دیکھیں کمانے کے تعلق سے, روزی کمانے کے تعلق سے, رزق کمانے کے تعلق سے, کسب کرنے کے تعلق سے, وے آف ارننگ کریٹ کرنے کے تعلق سے باقاعدہ ہمارے پاس اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے رہنمائی اور رزق, یہ تو اللہ تعالیٰ کا فضل ہے. فانتشروا فی الارض, قرآن کریم میں جمعے کی نماز, جمعے کی اذان کا جو ذکر ہے, پھر فرمایا فانتشروا فی الارض, اور زمین پر پھیل جاؤ. جمعے کی نماز کے بعد کا جو بیان آتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کا فضل تلاش کرو, یعنی رزق کے حصول کے لیے یہاں پر مراد لی گئی ہے. تو یہ اسلام و دین جو ہے نا, یہ مانگنے کو پسند نہیں کرتا, سوال کرنا مانگنا یہ نہیں, یہ ہاتھ پسند ہے, دینے والا نہ کہ لینے والا. اسلام و دین خودداری کو پسند کرتا ہے, کمانے کو پسند کرتا ہے, رزق کمانے کو پسند کرتا ہے, روزی کمانے کو پسند کرتا ہے, مگر حلال. یہ نہیں کہ میں بہت محنت کرتا ہوں میں کیسے حرام ہوتا. محنت تو چور بھی کرتا ہے, چور کی محنت کوئی چھوٹی موٹی محنت ہے؟ محنت تو ڈاکو بھی, کوئی ڈاکو کیا چھوٹی محنت کرتا ہے؟ باپ رے باپ, جان جوخم میں ڈالتا ہے, کہاں کے کہاں چلتا ہے, تالے کھولتا ہے, تالے توڑتا ہے, دوڑتا ہے, بھاگتا ہے, جان جوخم میں ڈال کر تو ڈاکو ڈاکہ مارتا ہے, چور چوری کرتا ہے. تو کیا چوری اور ڈاکہ کیا حلال ہوتا ہے؟ معذاللہ کہ وہ بڑی محنت ہے بھائی, اس میں بہت محنت کرتا ہے بھائی, بہت پلاننگ کرتا ہے, دماغ بھی کام, اس کا دماغ بھی چل رہا ہے, اس کا ہاتھ بھی چل رہا ہے, اس کا بدن بھی چل رہا ہے, سب کچھ چل رہا ہے, رزق بھی لے رہا ہے, محنت بھی کر رہا ہے.
15-20 दिन महीने की पूरी इसकी प्लानिंग होती है, फिर जाकर एक हाथ मारता है। कैसे कम मेहनत की, मोबाइल उठने वाला कम मेहनत करता है, कम रिस्क उठाता है। तो ये कोई जलील नहीं है जनाब, मेहनत बहुत की, रिस्क बहुत उठाया तो हलाल हो गया। हलाल और हराम क्या है, इसको बाकायदा शरीयत, दीन और कुरान हदीस में वाज़ेह कर दिया गया है। और कई लोग मेहनत नहीं करते इतनी ज्यादा, नॉर्मल है, मगर हलाल रोजी कमाते। कई लोग मेहनत करके भी हराम रोजी कमाते हैं, तमीज ही नहीं है कि हलाल क्या है हराम क्या है। अल्लाह पाक हमें हलाल रोजी कमाने की तौफीक अता फरमाए। हदीस पाक में पाक कमाई वाले के लिए जन्नत है, पाक कमाई वाले के लिए। और एक हदीस में कुछ गुनाह ऐसे हैं जिनका कफारा ना नमाज हो, ना रोजे, ना हज, ना उम्रा। कुछ गुनाह ऐसे हैं जिनका कफारा ना नमाज, ना रोजे, ना हज, ना उम्रा। इनका कफारा वो परेशानियां होती हैं जो आदमी को तलाशे मुआशे हलाल में पहुंचती हैं। तलाशे मुआशे हलाल, तलाशे मुआशे हलाल, यानी हलाल रोजी, हलाल रिस्क, हलाल जराए आमदनी को तलाश करने में जो से परेशानी आती है ना, वो परेशानी उसके उन गुनाहों का कफारा बन जाती है। हलाल की भी कैद लगाई, हलाल तो इसी, यानी ना नमाज उनका कफारा है गुनाहों का, ना रोजा, ना हज, ना उम्रा, मगर उसका कफारा क्या है, तलाशे माश हलाल में जो उसको परेशानी आई, वो परेशानी उसके गुनाहों का कफारा बन जाती है। आला देखते हैं ना, फिक्रे माश बदबला, फिक्रे माश बदबला, होले मार जा गुजा, लाखों बला में फंसने को रूह बदन में आएगी। ये तो उसको पूछो जिसको हलाल ही कमाना है, जिसको हलाल ही कमाना है वो परेशान है, वो इतना ज्यादा पुरसुकून नहीं है। हलाल जिसमें बिल्कुल हलाल, बिल्कुल जायज, जिसमें बिल्कुल जैसे हराम का एक लुकमा, हराम का एक माल, हराम का एक सिक्का नहीं है, ऐसे शख्स को पूछो इस दुनिया में कमाना कितना मुश्किल काम है, आसान नहीं है। तो इतनी मेहनत और मुशक्कत के बाद बंदा रोजी कमाता हलाल, हराम तो बस अल्लाह की पनाह। इतनी मेहनत और मुशक्कत के बाद जिंदगी गुजारता हलाल रोजी कमाता है, फिक्रे माश बदबला, और सब कुछ कर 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 के मरने के बाद अब होले बाद जान गुजारता। अब क़यामत का जन्नत में जाएंगे, जहन्नम में जाएंगे, हिसाब किताब सारे मामला, दुनिया में भी परेशानी और क़यामत के दिन का सारा मामला। आलम फरमाते लाखों बला में फंसने को रूह बदन में आएगी, इसलिए कहते काश मेरी माँ ने ही मुझको ना जाना होता। ये बहुत खौफे खुदा वाला जुमला है। कौन सा? काश मेरी माँ ने मुझको ना जाना होता, तार बन गया होता मुर्शिदी के कुर्ते का, मुर्शिदी के सीने का बाल बन गया होता। आह कसरते विसियां, हाय खौफ दोज़ख का, काश इस जहां का मैं ना बशर बना होता, काश मेरी माँ ने मुझको ना जाना होता। ये खौफे खुदा वाली बात है, जिन्होंने की है उन्होंने की है। कि गुनाहों की कसरत से डर लगता है कि मेरा ईमान जाया ना हो जाए, मेरा बनेगा क्या। यानी ये कितनी खूबसूरत कैफियत है। हम तो बेफिक्र किस्म के लोग हो गए, हमें तो टेंशन ही कोई नहीं। हमें टेंशन है कमाने का, टेंशन है इसका क्या होगा, इसका क्या होगा, कारोबार का क्या होगा, फैक्ट्री का क्या होगा, फलां का क्या होगा, फलां का क्या होगा। यानी कितने कम लोग रह गए प्यारे इस्लामी भाइयों जो इस बात की फिक्र में दिन रात परेशान रहते हो, मेरे ईमान का क्या होगा, मैं ईमान सलामत लेके जा सकूंगा, नहीं जा सकूंगा, मेरा रब नाराज हो गया तो क्या बनेगा। बैंक बैलेंस कम हो रहा है और कर्जा बढ़ रहा है, आमदनी कम हो रही है, कर्ज बढ़ रहा है। ईमानदारी से बताओ कितना टेंशन हो जाता है। होता है ना यार, आमदनी खत्म होती जा रही है बल्कि बंद हो गई है, कर्जा है कि बढ़ता जा रहा है, कितना टेंशन होता है यार, नींद नहीं आती, परेशान हो जाता है,
کبھی سوچا کہ نیکی کم ہوتی جا رہی ہے، گناہ بڑھتا جا رہا ہے؟ کبھی سوچا؟ نیکی کا بیلنس کم ہوتا جا رہا ہے، بلکہ سچی بات ہے نیکی ہو ہی نہیں رہی ہے، ہم کر ہی نہیں پا رہے نیکی. اور جو کچھ نیکی کر گیا وہ جتا گیا، بتا گیا، سنا گیا کہ میں نے یہ نیکی کی، میں نے وہ نیکی کی، تو میں نے یہ کام کیا، میں نے وہ کام کیا، تو میں نے یہ بھی کیا، تو میں نے وہ بھی کیا، تو ان کی مدد کی، تو مسجد بنائے، تو مدرسہ بنایا، فلاں کام کیا، تو اتنا دین کا کام کیا، تو اتنے فلاں کیے. تو بس بتا دیتا ہے، یا کسی پر احسان کرتا ہے تو جتا دیتا ہے. اللہ کی پناہ، نیکی سنبھالنا آتا کتنوں کو ہے، نیکی بچانا آتا کہ دیکھ تو نیکی کر نہیں پاتے، نیکی کر لے تو نیکی بچا نہیں پاتے. یہ ہمارا حال ہے. تو پیارے اسلامی بھائیوں ذرا غور کر لیں کہ کیا ہماری نیند اس وجہ سے اڑی، اس وجہ سے ٹینشن آیا کہ یار میرے گناہ بڑھ رہے ہیں اور نیکیاں کم ہو رہی ہیں اور آہستہ آہستہ میں موت کے قریب ہوتا جا رہا ہوں. یعنی ایکسپائری ڈیٹ قریب آ رہی ہے. بات میری سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ ایکسپائری ڈیٹ قریب آ رہی ہے ریٹرن کرنے کی، آمدنی ہو نہیں رہی ہے، قرضہ بڑھتا جا رہا ہے، ٹائم بس قریب سے قریب ہوتا جا رہا ہے. ابے کروں گا کیا؟ پکڑ لیا گیا، دھر لیا گیا، اندر ڈال دیا گیا، لاک اپ ہو گیا، کروں گا کیا؟ اس ٹینشن میں نیند آئے گی کسی کو؟ نہیں آتی. مگر صحیح بتائیے دنیا کا ٹینشن ہے کیا آخرت کا کبھی کوئی ایسا ٹینشن آیا؟ ہم کو پریشانی آئی؟ ہم گھر کے لیے روتے ہیں، کاروبار کے لیے روتے ہیں، بیوی بچوں کے لیے روتے ہیں، پریشانیوں کے لیے روتے ہیں، کام پھنس گیا، پیپر پھنس گیا، ڈاکیومنٹ پھنس گیا، سب پھنس گیا. سب کے لیے رونا آتا ہے. نہیں آتا رونا تو قبر و آخرت کے لیے رونا نہیں آتا. میرا وہاں کیا بنے گا؟ پیپر نہیں بن رہے، پیپر نہیں بن رہے، پیپر نہیں بن رہے. پیپر کا کچھ کرو، پیپر کا کچھ کرو، فلاں کا کچھ کرو، پاسپورٹ کا کچھ کرو، کمائی کا کچھ کرو، تنخواہ بھرنے کا کچھ کرو، آمدنی بھرنے کا کچھ کرو. لیکن کوئی قبر و آخرت، حشر، محشر، قیامت، قبر کا امتحان، قبر کے سوال جواب، محشر کے سوال جواب، نزا کی سختی، نزا کا عالم، روح کا قبض ہو جانا، ایمان سلامت لے کے جاؤں گا، نہیں جا سکوں گا، اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر کیا جواب دوں گا، مجھ سے پوچھ لیا گیا، میرے ہاتھ میں نامہ عمل دیا گیا، بہت پڑھو تو میں کیسے پڑھوں گا. اس طرح کے خیالات اور اس طرح کے تصورات، اس طرح کے احساس یہ جنرلی ہمارے دل و دماغ پر آتے نہیں ہیں. صبح دوپہر شام رات ایک ہی دھن ہے، پیسہ پیسہ کام کاج، پیسہ پیسہ کام کاج. تو یار کچھ سمجھا تو کہتے ہیں یار تھوڑا سیٹل ہو جانے دے، یار تھوڑا سا سیٹل ہو جانے دے. وہ بھائی تھوڑا سیٹل ہوتا کیا ہے؟ یہ سارے سیٹل ہونے والے کا مسجد میں آ گئے؟ یہ مجھے بتا دیں تھوڑا سیٹل کہ ہم تسلی کسی کو دے دیتے ہیں، تھوڑا سیٹل ہو جانے دے، تھوڑا سا پاؤں جم جانے دے، تھوڑا سا کام ہو جانے دے، تھوڑا سا پیپر بن جانے دے، تھوڑا سا یہ ہو جانے دے، آپ کو میں ملوں گا مسجد میں. آپ تو کتنی بات کر رہے ہو. کیا جن کے پیپر بن گئے، جن کے پاسپورٹ بن گئے، جو سیٹل ہو گئے، جو گاڑی بنگلے اور مکان والے بن گئے، کیا وہ سارے کے سارے مسجد میں نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ اس کا مسجد میں آنے، نماز پڑھنے، عبادت کرنے، نیکی کرنے کا سیٹل سے کیا تعلق ہے؟ بلکہ میں کہتا ہوں جب تم پریشانی کے عالم میں اللہ کے حضور نہیں آ سکے تو تم خوشحالی کے عالم میں کیا ہوگے؟ جو حاکم پریشان ہو کر اپنے رب کے بارگاہ میں نہیں حاضر ہوا، قرضہ ہے، آؤ نا رب کی بارگاہ میں، سجدہ کرو، عبادت کرو، نماز پڑھو، دعا کرو، تہجد کی نماز پڑھو، کہو اللہ میرے لیے مشکل میں میری مشکل آسان کر دے. تلاوت کر کے دعا کریں، اپنے ماں باپ سے دعا کرائیں، نیک لوگوں سے دعائیں کرائیں، مگر نیکی کی طرف تو آئیں. مشکل سے تو اللہ ہی نکالے گا نا، اور تو کوئی نہیں ہے جو ہمیں مشکل سے نکال سکے. مشکل سے نکالنے والا تو اللہ ہی ہے. اور جو تقوی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے ایسا راستہ عطا فرما دے جہاں اس کا شعور بھی نہیں جاتا. تقوی جو اختیار کرتا، تقوی کہتے ہیں اللہ سے ڈرنا، تقوی کہتے ہیں گناہوں سے بچنا. اب بندہ پھنسا ہوا ہے ہر طرف پھنسا ہوا ہے. گھر میں پریشانی، اولاد میں پریشانی، کاروبار کی پریشانی، قرضوں کی پریشانی،
बीवी बच्चों की परेशानी, अच्छा अंदर बाहर बीमारियां, परेशानियां, तरह तरह की चीजें पाल कर बैठा हुआ है। पूछो भाई तकवा किधर है? तकवा क्या होता है? तकवा क्या होता है भाई? तकवा किसको बोलते हैं? तकवा तकवा भी नहीं पता होगा। ये हमारा हाल है। सुना है नाम तकवे का, परहेजगारी का, मगर अल्लाह नसीब करे आपको और मुझे रास्ते निकल आए। मैं आपको बता रहा हूं, बिल्कुल रास्ते निकल आएंगे। कुरान कहता है, हदीस में मौजूद है, वाकयात मौजूद है कि जिन्होंने तकवा इख्तियार किया अल्लाह ताला ने इनके लिए रास्ता निकाल दिया। ये वही रब है जिसने मूसा अलैहिस्सलाम के लिए दरिया से रास्ता निकाला था, हमारे लिए भी रास्ता निकालेगा। हम इसी रब पर ईमान लाए, हमारा अल्लाह है। आए तो सही को रब के हुजूर, सजदा करे तो सही, तकवा इख्तियार तो करे, सच्ची तौबा तो करे। हराम रोजी के बारे में ज़हन तो बना ले कि मैंने हराम रोजी नहीं कमानी, मुझे सही लुक़मा हलाल खाना है। अल्लाह अल्लाह। सुनिए, हजरत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ताला अलैह इहाल उलूम की दूसरी जिल्द में एक बुजुर्ग का कौल नकल करते हैं कि मुसलमान जब हलाल खाने का पहला लुक़मा खाता है, उसके पहले के गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। और जो शख्स तलब हलाल के लिए, यानी हलाल हासिल करने के लिए रुसवाई के मकाम पर जाता है, उसके गुनाह दरख्त के पत्तों की तरह झड़ते हैं। अल्लाह पाक हमें हलाल रोजी कमाने की तौफीक अता फरमाए, आराम से बचाए। हदीस पाक में लोगों पर एक जमाना ऐसा आएगा, आदमी परवाह भी ना करेगा कि इस चीज को कहां से हासिल किया है, हलाल से या हराम से। एक और हदीस में, जो बंदा माल हराम हासिल करता है, अगर उसको सदका करे कबूल नहीं, खर्च करे तो उसके लिए उसमें बरकत नहीं, और अपने बात छोड़कर मरेगा तो जहन्नम को जाने का सामान है। अल्लाह ताला बुराई से बुराई को नहीं मिटाता, हाँ नेकी से बुराई को मिटाता। बेशक खबीस यानी नापाक को खबीस नहीं मिटाता। एक और हदीस सुनिए, जिसने ऐब वाली चीज यानी बेची और उस ऐब को जाहिर ना किया, वो हमेशा अल्लाह ताला की नाराजी में है, या फरमाया कि हमेशा फरिश्ते उस पर लानत करते हैं। मुकाशिफतुल कुलूब में है, आदमी के पेट में जो लुक़मा हराम पड़ा तो जमीन और आसमान का हर फरिश्ता उस पर लानत करेगा जब तक उसके पेट में रहेगा। और अगर इसी हालत में यानी पेट में हराम लुक़मे की मौजूदगी में मौत आ गई तो जहन्नम में दाखिल होगा। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, जो इस वक्त पुर्तगाल के शहर लिस्बन की मस्जिद गौसिया आज़म, मस्जिद गौसिया में माशाअल्लाह आप जमा हैं, मुख्तलिफ शहरों से आए, दूर और नज़दीक से आए। अल्लाह पाक आपका मेरा आना कबूल फरमाए। रिस्क के मामले में अपने रब पर कामिल भरोसा हमें करना चाहिए। अल्लाह पाक रिस्क देने वाला है, वही रास्ते खोलने वाला है। उसकी बारगाह में नेकी करें, तकवा लाएं, परहेजगारी लाएं, उसे दुआ करें। प्यारे इस्लाम भाइयों, हरगिज़ हराम रोज़ी की तरफ ना जाएं। वो रब करीम इतना गफूर रहीम है, वो इतनी प्यारे अंदाज से रोज़ी अता फरमाता है कि मैं आपको एक रिवायत सुनाता हूँ कि हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अबू मालिक, हज़रत अबू आमिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, ये सब एक साथ थे। जब उन्होंने हिजरत की और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, उनके साथ सफर में जो खाना था वो खत्म हो चुका था। उन्होंने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में खाने का सवाल करने के लिए, यानी खाना चाहिए था उनको, के लिए किसी को भेजा। जब वो शख्स प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर पहुंचा तो उन्होंने एक शख्स को ये आयत पढ़ते हुए सुना, जो मैंने अभी 12वां पारा जो शुरू होता है कि कोई ऐसा जानदार नहीं जिस तरह से अल्लाह ने अपने जिम्मे करम पर ना लिया हो। उस शख्स ने कहा कि अल्लाह ताला के नजदीक
अशअरियों की बनिस्बत चौपाइयों को रिस्क देना ज्यादा आसान तो नहीं है। तो सारे अशअरी थे जो जमा हुए थे, वो वापस आ गए और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नहीं गया। खाना लेने जाना था, मगर जब उसने ये आयत सुनी कि रिस्क तो अल्लाह ताला ने अपने जिम्मे करम पर लिया हुआ है, जब वो रब चौपाइयों को रिस्क देता है तो इनको भी रिस्क देगा जिन्होंने खाना मांगा है। बात समझ गए? वो वापस आ गए, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नहीं गया और उसने अपने असहाब से कहा जिन्होंने इनको भेजा था, तुमको खुशखबरी हो, तुम्हारे पास मदद आने वाली है। अब उन्होंने ये समझा कि ये प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया होगा और आपने खाना भेजने का वादा फरमाया होगा, खाना आने वाला होगा। इसी दौरान दो आदमी इनके पास बर्तनों में खाना लेकर आ गए, जिनमें गोश्त का सालन और रोटियां थी। उन्होंने सैर होकर खाना खाया, पेट भरकर खाना खाया। फिर उस शख्स ने अपने बाद असहाब से कहा, तुम ये खाना रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाओ, क्योंकि हम पेट भरकर खा चुके हैं। फिर जब वो लोग प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे तो उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने हमारे लिए जो खाना भेजा था, इससे उम्दा और लजीज खाना हमने कभी खाया ही नहीं। प्यारे आका ने इनसे फरमाया कि मैंने तो तुम्हारे पर कोई खाना नहीं भेजा था, तुम्हारा कहां था, तो कैसे खाना आया? तब उन्होंने सारा वाकया बयान किया कि इस तरह हुआ था। जो साथी थे उनको हमने भेजा था, उन्होंने हमें ये खुशखबरी सुनाई थी। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे दरियाफ्त किया तो सारा वाकया सुनाया कि मैं इस तरह आया था, मैंने ये आयत सुनी थी, तो मैंने जाकर इनको ये बता दिया। तो तब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमको अल्लाह ने ये रिस्क दिया है, तुमको अल्लाह ने ये रिस्क दिया है। तो रिस्क प्यारे इस्लाम है। जब एक और रिवायत सुनी है, बड़ी ईमान अफरोज रिवायत है, हजरत मूसा अलैहि सलाम पर वही नाजिल हुई थी। हजरत मूसा अलैहि सलाम पर जब वही नाजिल होनी थी, इनके दिल में अपने घर वालों का ख्याल आया खाने पीने के ताल्लुक से। अल्लाह ताला ने इन्हें हुक्म दिया कि वो एक चट्टान पर लाठी मारे। मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने क्या फरमाया कि वो एक चट्टान पर लाठी मारे। इससे एक पत्थर टूट कर निकला। फिर उन्होंने जो